बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। मेरा जिस्म बिल्कुल हरकत नहीं कर सकता था। मैं सबको देख सकती थी, महसूस कर सकती थी, लेकिन मैं जवाब नहीं दे सकती थी। मेरी आँखों की पुतलियाँ बिल्कुल साकित हो गई थीं और हर किसी को यही लग रहा था कि मैं अब ज़िंदा नहीं हूँ। हर कोई मेरी तरफ अफसोस भरी निगाहों से देख रहा था। मेरे घर वाले रो रहे थे, हर तरफ एक मातम सा बरपा था, लेकिन मैं अपना जिस्म हरकत नहीं कर सकती थी। ये अल्फाज उस बाहिम्मत लड़की के हैं जिसका जिस्म जो है बिल्कुल साकित हो गया। चंद लम्हों के लिए वो इस तरह से हो गई जैसे वो इस दुनिया में ही नहीं है। उन लम्हों में उसने महसूस किया कि अगर इंसान अपने जिस्म को हरकत ना दे सके, अगर इंसान अपना कोई काम खुद से ना कर सके, तो फिर वो क्या हो जाता है। हम अल्लाह की उन नेमतों का शुक्र ही नहीं अदा कर सकते। वो अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है ना कि तुम मेरी किस किस नेमत का शुक्र अदा करोगे। अल्लाह ताला जो है उसने हमें जो कुछ दिया है हमें उसका एहसास ही नहीं है। यकीन माने, मैं जब कभी इस तरह की कहानी सुनती हूँ या स्टोरी मेरे सामने आती है, आप लोग हमेशा मुझे कहते हैं कि महरीन आप हमेशा दुखी कहानियाँ बताती हैं, आप हमेशा इस तरह की स्टोरीज़, क्राइम स्टोरीज़ बताती हैं। तो देखिए, हमारे मुआशरे का वो एक ऐसा चेहरा है जिसे आपके सामने लेकर आना है ताकि लोगों को इंसाफ मिले। एट द सेम टाइम अब ये जिस तरह लड़की की कहानी मेरे सामने आई है, इस वक्त बड़ी वायरल है। ये लड़की जो है, इसने जिस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारी, जिस तरह ये मौत के मुंह से वापस आई, जिस तरह इसने डेथ बेड पर जो चीज़ें महसूस की और उसके बाद इसने दुनिया में जो काम किए, वो एक वाकई मोटिवेशन है। मैं आपके सामने इसकी कहानी रखती हूँ। मैंने भी कहा आपके सामने ऐसी स्टोरीज़ भी लेकर आऊँ जहाँ पर लोगों ने वाक़ईतन कुछ ऐसा भी करके दिखाया कि इस तंगी, इस मुसीबत से गुज़रने के बाद उन्होंने उठ कर दिखाया और उठने के बाद दूसरे और लोगों को उठाने में मदद की। अच्छा, सबसे खूबसूरत बात ये होती है कि एक आप गिरते हैं, गिरने के बाद उठने की हिम्मत रखना बड़ी बात है। अल्लाह को ये पसंद है। आप गिरे और आप उठे, लेकिन आप उठे तो सिर्फ आप अपने लिए नहीं उठे, फिर आपने औरों को भी उठाया, दूसरों को भी उठाया। वो दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम न थे करो बयां। यानी कि अतात के लिए तो बहुत फरिश्ते थे, इबादतें तो करने वाले बहुत थे, लेकिन अल्लाह पाक ने इंसान को इस हमदर्दी के जज्बे के लिए पैदा किया। इसके अंदर इस चीज़ को अपने अंदर ज़रूर ज़िंदा रखिएगा, वरना इंसान नहीं रहेंगे आप। अच्छा, वो ये जो खातून है, ये अपने बारे में अपनी स्टोरी सुनाती है। ये कहती है कि मैं 11 साल की थी। जब ये 11 साल की थी तो इसे इलेक्ट्रिक करंट लगता है। ट्रांसफार्मर की तारें होती हैं, 1100 वोल्ट की तारें होती हैं जिसका इसको करंट लगता है। आप सोचिए 1100 वोल्ट की तार का करंट लगना। और उसके बाद वो कहती है कि मैं मुकम्मल तौर पर डेड थी, लेकिन मेरी माँ ने कहा नहीं, इसको अस्पताल लेके जाना है। ये उन लम्हों की बात है जब वो वहाँ पे मुकम्मल तौर पे डेड थी। इसकी माँ ने इसको कहा कि सबको कहा कि नहीं, मैंने इसको अस्पताल लेके जाना है। सब वहाँ पे रो रहे थे, सबको लगा ये मर चुकी है, लेकिन इसकी माँ ने कहा नहीं, मैंने इसको अस्पताल लेके जाना है। वो कहती है कि उसे तो कोई हाथ भी नहीं लगा रहा था, क्योंकि आपको पता है जब किसी को करंट लगता है तो लोग उससे अपने आप को बचाते हैं कि कहीं उससे करंट दूसरे को ट्रांसफ़र ना हो। उसके बाद वो कहती है कि उसे अस्पताल लेकर जाया गया। अस्पताल में जब गए तो डॉक्टर्स ने उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया। तो कहती है कि उसकी सिर्फ सांसें चल रही थीं। वहाँ उसकी बेतहाशा सर्जरीज़ हुई। वो कहती है मेरी हालत ऐसी थी कि मेरे सारे जिस्म पे पट्टियाँ थी और उसे कोई होश नहीं था। पहले डॉक्टर्स ने कहा कि इसके दोनों बाजू काटने पड़ेंगे। फिर सर्जरीज़ हुई तो कहने लगे कि एक बाजू ही, कोहनी से नीचे का हिस्सा काटा जाएगा। फिर डॉक्टर्स ने उसके सारे ख़ानदान से पूछा और उनसे अंगूठे लगवाए और फिर उससे भी पूछा। तब वो कहती है कि मैं इतनी मोहताज थी कि मैं अपने चेहरे पे बाल भी आते तो उनको मैं साइड पे नहीं कर सकती थी। उसने कहा कि मैंने बड़े ही सब्र से कहा कि ठीक है, काट दीजिए। फिर वो कहती है कि पहले मेरी बहन आहिस्ता आहिस्ता मुझे बताती रही कि उसे हुआ क्या। कहती है मेरी बहन ने मुझे बताया कि मुझे गैंग्रीन हुआ। अब होता है गैंग्रीन, जिस तरह शुगर के मरीज़ होते हैं, उनके जिस्म का कुछ हिस्सा अगर इस तरह हो जाए तो उसे काटना पड़ता है ताकि वो सारे जिस्म में ना फैल जाए, मौत की वजह बन सकता है। ऑपरेशन जो है ये बड़ा ही सेंसिटिव होता है, ऑपरेशन में जान भी जा सकती है। इसीलिए डॉक्टर्स ने इजाज़त भी ली, क्योंकि चाहे छोटा हो चाहे बड़ा ऑपरेशन हो, छोटे ऑपरेशन में कई दफ़ा लोग चले जाते हैं और कई दफ़ा बड़े से बड़े ऑपरेशन में अल्लाह की तरफ से ऐसी इनायत होती है कि ज़िंदा बच जाते हैं। तो वो कहती है कि मुझे वो गैंग्रीन हुआ जो शुगर के मरीज़ों को होता है और इसका कोई इलाज नहीं। फिर वो कहती है कि उसकी सर्जरी इस्लामाबाद में भी हुई। फिर गर्मियों की छुट्टियां चल रही थीं और उसने फिर पेपर दिए। साथ ही साथ वो कहती है मैंने ई-कॉम किया। अच्छा, अपनी ज़िंदगी के बारे में तो बता रही है, लेकिन वहाँ बिस्तर पर, हॉस्पिटल के बिस्तर पर उसने जो कुछ महसूस किया, वो चीज़ें इतनी तकलीफ़ दे थी कि मुझे बार बार ख्याल आ रहा था कि हम लोग अल्लाह की इन नेमतों का इतना हम थैंकलेस लोग हैं।
ہمارا یہ ایک انگوٹھا ہے نا، ایک انگوٹھا، یہ بھی اتنا امپورٹنٹ ہے. کسی بھی چیز کو آپ دیکھیے پکڑنے کے لیے آپ کو انگوٹھا چاہیے. گلاس کو پکڑنا ہے انگوٹھا چاہیے. آپ کو بہت سے کام کرنے ہیں، چمچہ پکڑنا ہے آپ کو انگوٹھا چاہیے. ٹھیک ہے، آپ دوسری طرح بھی پکڑ سکتے ہیں، لیکن جو انگوٹھے کی افادیت ہے. اسی طرح انسان کے جسم کا ایک ایک حصہ، میرے سامنے کئی لوگ آتے ہیں، میرے گھر میں کئی دفعہ کچھ لوگ ایسے ملنے آتے ہیں، بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو مصیبتوں میں ہوتے ہیں، دکھی ہوتے ہیں، اپنی کہانیاں شیئر کرتے ہیں. تو میں ایک بات کہتی ہوں، اللہ تعالیٰ کسی کو دکھ تکلیف سے نہ گزارے. بڑا مشکل ہوتا ہے اس فیز سے گزرنا، لیکن یہی ہماری ہمت ہے جسے اللہ پاک آزماتے ہیں. لیکن میں اسے کہتی ہوں ہمیشہ کہ کبھی سوچنا کہ کوئی شخص، کوئی غریب جس طرح گھر ہے، تو میں اسے کہتی ہوں کہ دیکھو تمہارے پاس ہاتھ پاؤں ٹانگیں صحت ہے نا، تم دنیا کے سب سے امیر انسان ہو. تم اس سے پوچھو جو بستر مرگ پر ہے یا جو بیماری میں مبتلا ہے اور روز کتنے ٹیکے کتنی دوائیاں کھاتا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ کاش کوئی مجھے اپنی زندگی کی صحت بھری زندگی جو ہے وہ اس کی ایک صحت بھری زندگی کا دن دے دے، میری ساری دولت لے لے. لوگ ایسے بھی ہیں، ایسے بھی لوگ ہیں. تو امیر ترین لوگ جو ہے وہ غریب ہو جاتے ہیں جب ان کی حالت ایسی ہوتی ہے، اور غریب ترین لوگ میں کہتی ہوں امیر ترین ہوتے ہیں کہ ہم تو اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ہی نہیں ادا کر سکتے. آپ کے جسم کا ایک ایک حصہ جو ہے وہ محتاج ہے اس بات کا کہ رب کا شکر ادا کرے، ہر لمحے شکر ادا کرے. تو اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرے. جس طرح اس نے بیان کیا کہ جس وقت وہ بستر پہ تھی، نہ وہ اپنے بال ہٹا سکتی تھی، نہ وہ کھانا کھا سکتی تھی، صرف زندہ رہنے کے لیے جسم کا جو حصہ ڈاکٹر کہہ رہے تھے کاٹ دو تو وہ کاٹنے کے لیے بھی تیار تھے، کیونکہ زندگی جو ہے خود میں اپنے آپ میں ایک بڑی نعمت ہے. تو اس کے بعد اس نے اپنی زندگی کا بتایا کہ جب وہ اس تکلیف دہ دور سے گزری. ایک تو اس نے وہ ٹائم گزارا جس میں ظاہر سی بات ہے ہاتھ کٹنے کے بعد ایک بہت بڑا ٹراما ہوتا ہے انسان کے لیے، ایک زندگی میں کتنی بڑا دھچکا ہوتا ہے. اس کے بعد جب وہ دنیا میں آہستہ آہستہ زندگی میں واپس آنا شروع ہوئی تو اس نے بہت سی مشکلات فیس کی. ظاہر سی بات ہے کاموں میں مشکل، لوگوں کی محتاجی، لیکن پھر اس نے اپنے آپ کو کھڑا کیا. اس نے کہا نہیں، میں نے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونا ہے، میں نے لوگوں کا محتاج نہیں بننا ہے. اس کے بعد اس نے کیا کیا ذرا یہ سنیے گا. وہ کہتی ہے کہ میں نے پھر ایگزامز دیے، میں نے ای کام کا بھی ایگزام دیا، میں نے اپنی پڑھائی کو جاری رکھا، میں نے اپنی زندگی کو وہاں پہ روک نہیں دیا. پھر وہ کہتی ہے مجھے اسکالرشپ ملی، پھر میں نے BBA کیا، پھر میں نے بہت سا سوشل ورک کیا. کیونکہ دیکھو میں وہی کہتی ہوں، آپ گرے آپ اٹھے، اٹھنے کے بعد آپ نے لوگوں کو بھی سنبھالا. پھر وہ کہتی ہے میں نے لوگوں کو میں نے تھیلیسیمیا کے لیے بلڈ اکٹھا کیا، ٹرانسجینڈرس کے ساتھ میں نے بہت کام کیا. میں کام کرنا چاہتی تھی کہ وہ جاب نہ کرے، وہ بھیک نہ مانگے، وہ جاب کرے. تو کہتی ہے کہ میں نے پھر ایک فاؤنڈیشن بنائی، لوگ ہمارے ساتھ جڑتے گئے، میں نے انہیں میک اپ سکھانا شروع کیا. اچھا آپ کو میں ایک بتاؤں، بڑا ہی ہماری معاشرے کا المیہ ہے کہ ٹرانسجینڈرز جو ہے ان کو کہیں نوکری نہیں ملتی، انہیں لوگ رکھتے ہی نہیں، مذاق اڑاتے ہیں ان کا، جو کہ کتنی تکلیف دہ بات ہے. اللہ کی مرضی، وہ جس کو جیسے پیدا کرے. کسی کے گھر کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. وہ ماشاءاللہ وہ اپنا کام بہت اچھے سے کرتے ہیں. ان کو نوکری اور عزت دینا ہمارا کام تھا، لیکن ہم نے وہ کام نہیں کیا. تب وہ لوگ بھیک مانگنے پہ، سڑکوں پر آنے پر، نکلنے پر مجبور ہو جاتے. ہمیں ان کو وے آؤٹ دینا تھا. یہ مختلف جگہوں پہ ان کو جابز دینی تھی. میں نے ابھی پیچھے دیکھا فیاض محمود نے ایک بڑا زبردست انٹرویو کیا، ایک ٹرانسجینڈر عالم دین تھے، ان سے اس کی بات ہوئی اور ان کی بات ہوئی اور فیاض محمود نے بڑا اچھا انٹرویو کنڈکٹ کیا. تو آپ دیکھیے کہ کیوں نہیں، دین کا علم سیکھنا ہر ایک کا حق ہے، مرد ہو، عورت ہو، ٹرانسجینڈر جو بھی ہو، تو ہمیں ان کو عزت دینی ہے. تو اس بچی نے یہ کام کیا کہ اس نے ان لوگوں کو میک اپ سکھانا شروع کیا. اس نے میک اپ خود سیکھا، اللہ نے اس کے ہاتھ میں اسکل دی، اس میں کانفیڈنس آیا، میک اپ میں صفائی آئی. تو اس نے میک اپ سیکھنے کے بعد ان کو کلاسز دینی شروع کی کہ وہ لوگ اپنا سلون کھولے. ہم نے دیکھا ہے کہ یہ ٹرانسجینڈر زیادہ تر میک اپ کی فیلڈ میں ہمیں بہت نظر آتے ہیں، شوبز کی انڈسٹری میں بہت نظر آتے ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے، کہیں تو انہیں کام ملنا چاہیے. رشتہ وہ کہتی ہے کہ اس کا چونکہ ظاہر سی بات ہے ایک اس کا بازو نہیں تھا، تو لوگ پہلے تو باتیں بناتے تھے، پھر جب رشتہ لینے آتے بھی تھے تو دیکھتے تھے کہ اپنا کام کر رہی ہے تو گاڑی گھر مانگتے تھے. تو اس نے کہا کہ میں نے اس کو انکار کر دیا. میں نے کہا کہ میں ایسے شخص سے شادی نہیں کروں گی جو شروع میں ہی اتنا مانگ رہے، وہ بعد میں کیا کریں گے. ہاں زندگی میں کبھی آگے جا کے شادی کروں گی اگر کوئی مجھے میرے اس حال کے ساتھ ایکسیپٹ کرے گا. ہمارے معاشرے کے بہت سے المیہ ہیں، ہمارے دل بہت چھوٹے ہیں، ہماری خواہشات بہت بڑی ہے، ہم اپنے لیے بہت کچھ مانگتے ہیں لیکن دوسرے کا احساس نہیں کرتے، اسی لیے شاید دعاؤں میں تاثیر نہیں رہی. اس کے بعد اس نے کہا کہ اب میرے دو ہی خواب ہیں، میں دنیا گھوموں اور ایک ایسا ادارہ بناؤں جہاں پہ میں لوگوں کو میک اپ سکھاؤں. اس نے کہا میں نیوز پریزنٹر بننا چاہتی تھی، لیکن وہاں پہ بھی یہ میری جو ایک کمی تھی وہ آڑے آئی اور مجھے یہ کام نہیں ملا. لیکن اب وہ کہتی ہے کہ میرا آئیڈیا اس نے شیئر کیا فاطمیہ راٹھور کے نام سے، کہ جو لوگ بھی
چاہتے ہیں کہ میں نے میک اپ سکھاؤں، مفت میں سکھاؤں، اور وہ اچھا کام کرنا چاہتے ہیں. فاطمیہ راٹھور انسٹا پر، یہ اس کا آئی ڈی FATMIA RATHORE راٹھور. تو وہ مجھ سے رابطہ کرے اور وہ ان کو کام بھی سکھائے گی، اور یہ ایک بہت اچھا کام ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے، اور اس لڑکی کی کہانی سے ہمیں ہمت ملنی چاہیے، جذبہ ملنا چاہیے کہ گرے تو کیا ہوا، گر کر اٹھنا بھی آنا چاہیے، اور اٹھنے کے بعد دوسروں کو اٹھانا بھی آنا چاہیے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.